مهمان کے لیے کھلے تھے, یعنی دروازوں سے کو سائے کچھ کرو شیطانی ارادے ہنسا اور اتیاچار کے سامنے جب گھائل ہو رہی تھی ہر آتما تب اس مٹی کے گرب سے اٹھ کھڑی ہوئی. میں لکشمی بھائی بڑھتے کیا کرتی ہوں, جب تک میرے شریر میں رکت ہے میں پورن نشٹھا سے جھانسی کی سیوا کروں. بول مستکوں کے جھنڈ باج چند کی گھڑی کی تنگ ہار دو, آن مان شان یا کی جان کا دان آج ایک دھنوش کے بان پہ ادار دو. آرمبھ ہے پرچنڈ کوئی ویرتا کی ویبھو کے ساتھ سگائی جھانسی ہے, ویاہ ہوا بل آئی رانی لکشمی بائی جھانسی, راج محل میں بجی بدھائی خوشیاں چھائی جھانسی, چتر میں ارجن کو پایا شیو سے ملی ہمارے تھے. संकल्प बोल के हम तो निकल पड़े, हर द्वार खोल के गगन गए विजय भवन, विजय भवन. We have to give up your jhansi now. Hum apni jhansi nahi denge. Jhansi hame bastariyon ki hi hai.
देश से है प्यार तो हर पल कहना चाहिए, मैं रहूं या ना रहूं भारती रहना चाहिए। मर्दानी थी वो, झांसी वाली रानी थी वो।